अल्लाह हमारे गुनाहों को माफ़ फरमा, हमारी ख़ताओं को माफ़ फरमा, हमारे आइबों की पर्दापोशी फरमा, हमें ज़िल्लत और रुसवाई से महफूज फरमा, दर दर के धक्के खाने से महफूज फरमा। प्यारे अल्लाह, हमारे लिए गुनाहों से बचना मुश्किल है, तेरे लिए तो बचाना आसान है। हमें गुनाहों से बचा लीजिए, हमें गुनाहों से बचा लीजिए। करीम परवरदिगार, हम कब तक तुझसे दूर भटकते फिरेंगे? हमें अपना कुर्ब नसीब फरमा, अपनी मोहब्बत, अपनी मार्फत नसीब फरमा। प्यारे अल्लाह, गुनाह कर कर के हमने तुझे नाराज किया है, अब मनाना चाहते हैं। प्यारे अल्लाह, मान जाइए, इलाहुल आलमीन राजी हो जाइए। करीम अल्लाह, हमसे मजीद तेरी नाराजगी बर्दाश्त नहीं होती, परेशान हो चुके हैं। प्यारे अल्लाह, परेशान हो चुके हैं, मजीद हम अपनी जिंदगी से तंग आ चुके हैं, तुझसे माफी मांगते हैं। अल्लाह, अगर तू हमसे राजी हुआ, हमारी जिंदगियों में बहार आ जाएगा, सुकून आ जाएगा। प्यारे अल्लाह, मजीद अपनी रजा नसीब फरमा, नाराजगी खत्म कर दीजिए। मेरे अल्लाह, मजीद बस कर दीजिए। अल्लाह, मजीद बस कर दीजिए। इलाहुल आलमीन, या अकरमुल अकरमीन, या राहिबुल मसाकीन, या गियासुल मुस्तगीसीन, तेरे सिवा हमारा कोई दूसरा रब नहीं, तू हमारा रब है, तुझसे मांग रहे हैं, अता फरमा दीजिए। करीम अल्लाह, दुनिया के भिखारी एक दरवाजे से खाली हाथ चले जाएं, उन पर तो कोई हसरत नहीं, वो अगले दरवाजे पे चले जाएंगे। अल्लाह, मसला हमारा है, हमारे सामने तेरे दर के सिवा कोई दूसरा दर नहीं है। अल्लाह, हम जाएं तो कहाँ जाएं, मांगे तो किससे मांगे? तेरे सिवा हमारा कोई दूसरा रब नहीं है, तू हमारा रब है। अता फरमा दीजिए अल्लाह, अता फरमा दीजिए। प्यारे अल्लाह, दुनिया में हमने देखा है, मस्तूरात जहां चल के जाती हैं, दुनिया वाले कत्ल के मुकदमे भी माफ कर देते हैं। अल्लाह, दुनिया वाले भी बहनों का, बेटियों का लिहाज करते हैं। अल्लाह, ये माएँ बहनें बेटियां चल के आई हैं, अल्लाह तू भी इनका लिहाज फरमा दीजिए, इनका लिहाज फरमा दीजिए। प्यारे अल्लाह, माँ तो माँ होती है, जिसकी भी होती है काबिल एहतराम होती है। प्यारी परवरदिगार, इन बहनों का, बेटियों का, माओ का लिहाज फरमा दीजिए, इनको माफ कर दीजिए, और इनके तो फिर हम सबको माफ कर दीजिए। करीम अल्लाह, हमें अच्छी तरह पता है कि हमें देने से तेरे खजानों में कोई कमी नहीं आएगी, फिर अता फरमा दीजिए, खाली झूलियां भर दीजिए। इलाही, गदागर जमा हो चुके हैं, भिखारी जमा हो चुके हैं, रहमतों की भीख मांग रहे हैं। रहमतों के सदके अता फरमा, रहमतों के सदके अता फरमा। इलाही, तूने खुद ही तो फरमाया है, अंतुमुल फुकरा, तुम सारे फकीर हो। फिर तूने ये भी फरमाया है, अस्सदकातु लिल फुकरा, सदके फकीरों का हक है। अल्लाह, जब हम सब फकीर हैं और सदके फकीरों का हक है, फिर रहम करम के सदके अता फरमा दीजिए, रहम करम के सदके अता फरमा दीजिए। इलाहुल आलमीन, तूने हमें हुक्म दिया है, वअम्मा साइल फला तनहर, साइल को झिड़की न दो। अल्लाह, तूने हमें कमजोरों को हुक्म दिया है कि साइल को झिड़की न दो। अल्लाह, तू तो जमीन और आसमान के खजानों का मालिक है, और हम तेरे दर के सवाली हैं। हमें झिड़की न देना, हमें झिड़की न देना, हमें धुतकार न देना, हमें ठुकरा न देना। मेरे अल्लाह, ये कोई आम मजलिस तो नहीं है, सही बुखारी शरीफ के इख्तिताम की मजलिस है। इलाही, इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह के तसद्दुक और तफील से, और जिन मुहद्दिसीन के जरिए हम तक ये हदीसें पहुंची हैं, उन तमाम मुहद्दिसीन के तसद्दुक और तफील से हमारी इन दुआओं को अपने दरबार में कबूल मंजूर फरमा। इलाहुल आलमीन, ए करीम अल्लाह, ए रहीम अल्लाह, ए हन्नान मन्नान परवरदिगार, ए हमारे प्यारे परवरदिगार, हम फकीरों के पास देने के लिए दुआएं हैं, तेरे पास देने के लिए वसी खजाने हैं। तमाम खवातीन को, तमाम मर्दों को अपने वसी खजानों से माला माल फरमा। जिंदगी में कभी भी सहारा न फरमा, कभी भी आसरा न फरमा। कदम कदम पे अपनी दस्तगीरी फरमा, कदम कदम पे अपनी दस्तगीरी फरमा। इलाहुल आलमीन, जो मर्द बेरोजगार है उनको रोजगार अता फरमा, खवातीन या मर्द जो बे औलाद है उनको औलाद नसीब फरमा। अल्लाह, जो साहिब औलाद हैं उनको औलादों की खुशियां नसीब फरमा, औलाद की दुखों से महफूज फरमा, औलाद के गमों से महफूज फरमा। जवान बेटा जो बूढ़े माँ बाप को आंखें दिखाता है, बूढ़े माँ बाप के सामने अकड़ता है, तो वालिदैन के दिलों पे क्या गुजरती होगी। अल्लाह, इंसानियत के कुलूब तो तेरे कब्ज़े कुदरत में है, नौजवानों के दिलों को वालिदैन की इताअत की तरफ फेर दीजिए, वालिदैन का फरमान बरदार और ताबेदार बना दीजिए। इलाही, जो बीमार है
یا گھروں میں بیمار ہیں ان کو شفا نصیب فرما، جن کے والدین عزیز و اقارب فوت ہو چکے ہیں ان کی مغفرت فرما، جن کی تو نے مغفرت کر دی اپنے قرب کے اعلیٰ ترین درجات نصیب فرما۔ الہ العالمین جو گھر میں رزق کی تنگی کا شکار ہیں ان کی تنگیوں کو دور فرما، اللہ جن کے گھروں میں رشتوں کے مسائل ہیں مسائل کو حل فرما، نوجوان بچے یا بچیاں ہیں جن کو مناسب رشتے نہیں ملتے اللہ ان کے لیے مناسب رشتوں کا انتظام فرما۔ کریم اللہ گھر میں جوان لڑکی ہوتی ہے رشتے نہیں آتے، بچی کی عمر ڈھل رہی ہوتی ہے، والدین سے بچی کے سفید بال دیکھے نہیں جاتے، وہ کس کو دل کا دکھ سنائے، وہ کس کے سامنے آنسو بہائے۔ اے بے قصوں کی دستگیر، اے ٹوٹے دلوں کو تسلی دینے والے، اے بے سہاراؤں کے سہارا بننے والے، اے خالی جھولیاں بھر دینے والے پروردگار، تمام حضرات اور خواتین کی تمام نیک تمناؤں کو پورا فرما۔ نوجوان بچے یا بچیاں جو اس مجلس میں موجود ہیں سب کے مستقبل کو خوشیوں والا مستقبل بنا، مستقبل میں قدردانوں کا ساتھ نصیب فرما۔ پیارے اللہ کتنے ایسے مرد ہوں گے، کتنے ایسی خواتین ہوں گی جن کے دلوں میں چھپے ہوئے غم ہوں گے، وہ کسی کو بتا بھی نہیں سکتے ہوں گے۔ اللہ غم کتنا ہی بڑا کیوں نہ ہو، جب بندہ کسی کے سامنے دل کا حال کھولتا ہے کچھ تو بندے کا دل ہلکا ہو جاتا ہے، لیکن بعض غم ایسے ہوتے ہیں جو بندہ کسی کو بتا بھی نہیں سکتا اور غم بندے کو اندر ہی اندر سے کھا رہا ہوتا ہے۔ پیارے اللہ تو دلوں کے بھید جانتا ہے، ان چھپے ہوئے غموں کو ختم فرما دیجیے، سب کو اپنے اپنے گھروں کی خوشیاں نصیب فرما، گھریلو نفرتوں کو محبتوں میں تبدیل فرما، لڑائی جھگڑوں کو اتفاق و اتحاد میں تبدیل فرما، تنگیوں کو فراخی میں تبدیل فرما، تنگیوں کو فراخی میں تبدیل فرما، الہ العالمین بیماریوں کو صحت میں تبدیل فرما۔ پیارے اللہ جس ادارے کے زیر اہتمام یہ پروگرام ہو گیا اللہ اس ادارے کو دن دگنی رات چوگنی ترقی عطا فرما، ادارے کے فیض کو عالم کے کونے کونے میں پہنچا، جن اسباب کی ضرورت ہے غیبی خزانوں سے اسباب کا انتظام فرما، ادارے کو تمام تر شرور اور فتنوں سے مأمون و محفوظ فرما، جتنی طالبات پڑھ رہی ہیں یا معلمات پڑھا رہی ہیں سب کو اپنے مقربین بندیوں میں شامل فرما، خوشیوں بھری زندگی نصیب فرما اور ان کی خدمات کو شرف قبولیت نصیب فرما، علم نافع نصیب فرما، علم پہ عمل کرنے کی توفیق عطا فرما، اور خاص طور پہ وہ طالبات جنہوں نے مشکات شریف کی کتاب مکمل کی یا صحیح بخاری شریف کا سبق مکمل کیا بلکہ انہوں نے تو اپنا سارا تعلیمی سلسلہ مکمل کر لیا، اللہ ان طالبات کو اپنی شان کے مطابق اجر اور بدلہ عطا فرما، ایک ایک حرف پہ ایک ایک لفظ پہ ان کو اجر جزیل نصیب فرما۔ پیارے اللہ دنیا میں ہم نے دیکھا ہے مزدور جب مزدوری کرتا ہے آخری وقت میں نگاہیں مالک کی جیب پہ لگی ہوتی ہیں کہ مالک کا ہاتھ کس وقت جیب کی طرف بڑھتا ہے کہ مزدور کو اجرت مل جائے۔ اللہ یہ بھی تو مزدوری کرنے والی ہے، کوئی 2-4 دنوں کی بات تو نہیں ہے، 6 سال مسلسل محنت کی مشقتیں اٹھائیں، پڑھا ہے الہ العالمین یا اکرم الاکرمین، اب انہوں نے اپنی مزدوری مکمل کی ہے، اجرت دینے کا وقت ہے۔ پیارے اللہ نگاہیں تیرے خزانوں پہ لگی ہوئی ہیں، خزانوں کے دروازے کھول دیجئے، خالی جھولیاں بھر دیجئے، امیدوں سے بڑھ کے عطا فرما، توقعات سے بڑھ کے عطا فرما۔ پیارے اللہ حسرت ہوتی ہے اس مزدور پہ جو پورا دن محنت کرے، شام کو مالک کو کام پسند نہ آ جائے تو مزدور کو دھکے دے دے کے گھر سے باہر نکال دیتا ہے، نکل جا تو نے تو میرا کام خراب کر دیا، ایسے مزدور پر حسرت ہوتی ہے۔ پیارے اللہ یقیناً پڑھنے پڑھانے میں کمی کوتاہیاں ہو چکی ہیں لیکن اللہ تو نے وہ سلوک نہیں کرنا جو دنیا کے مالک اپنے مزدوروں کے ساتھ کرتے ہیں۔ پیارے پروردگار ہم کمزور ہیں، ہم سے تو برائیاں ہی ظاہر ہوں گی لیکن تو تو اچھا ہے، تو تو برا نہیں ہے، اچھی تو بروں کے ساتھ بھی اچھائی کرتے ہیں، اچھائی کا معاملہ فرما دیجئے، اچھائی کا معاملہ فرما دیجئے، محنتوں سے بڑھ کے عطا فرما، توقعات سے بڑھ کے عطا فرما، ان فاضلات کو ان طالبات کو اپنی مقربین بندیوں میں شامل فرما، مستقبل میں خوشیوں بڑی زندگی نصیب فرما، مستقبل میں قدردانوں کا ساتھ نصیب فرما، ناقدروں کے حوالے نہ فرما، ناقدروں کے حوالے نہ فرما۔ پیارے اللہ والدین کی جو نیک تمنائیں ہیں اپنی بچیوں کے بارے میں، خواہ وہ حفظ کی بچیاں ہیں، خواہ وہ کتابوں کی فاضلات کی بچیاں ہیں یا دراسات کی بچیاں ہیں، ان تمام بچیوں کے بارے میں والدین کی نیک تمناؤں کو پورا فرما، والدین کو اپنی بچیوں کی دکھوں سے غموں سے معمون و محفوظ فرما، خوشیوں بھری زندگی نصیب فرما، اور یہی بچیاں اپنے والدین کے لیے نیک نامی کا ذریعہ بنا، اپنے والدین کی بدنامی کا ذریعہ نہ بنا، اپنے بھائیوں کے لیے شرمندگی کا باعث نہ بنا، اللہ دین کے دامن پہ دھبا نہ بنا، مدرسے کے دامن پہ داغ بننے سے محفوظ فرما، اور قیامت کے دن اپنی معلمات کے سامنے، اپنے اساتذہ کے سامنے اور
امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ کے سامنے بلکہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے ان کو سرخی نصیب فرما، شرمندگی سے معمون و محفوظ فرما، شرمندگی سے معمون و محفوظ فرما۔ یہ امانت جو علم کی صورت میں ان کو نصیب ہوئی ہے، اس امانت کی پاسداری کی توفیق عطا فرما، ان کے تمام تر تقاضوں کو پورا کرنے کی توفیق عطا فرما۔ اللہ ہمارے اوپر بھی ہمارے اساتذہ، ہمارے والدین کے احسانات ہیں، پیارے اللہ ہمارے والدین کو، ہمارے اساتذہ کو ہماری طرف سے بہترین اجر اور بدلہ عطا فرما۔ پیارے اللہ ان کی طرف سے جو امانت ہمیں سپرد ہو چکی ہے، اس امانت کی پاسداری کی توفیق عطا فرما، اور قیامت کے دن ہمیں اپنے والدین کے سامنے، اپنے اساتذہ کے سامنے، جملہ محدثین کے سامنے سرخرو فرما، اپنے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کے مبارک ہاتھوں سے حوض کوثر کا جام ضرور نصیب فرما۔ ہماری ان دعاؤں کو اپنی رحمت سے قبول و منظور فرما۔